قرآن تو گنجینا ہے اصل و اصول کا قرآن تو گنجینا ہے اصل و اصول کا قرآن معجزہ ہے خدا کے رسول کا کوئی دکھلائے تو قرآن محمد جیسا کوئی دکھلائے تو قرآن پیچیدہ مسائل کھولے سر پہ باندے وہ فضیلت کا امامہ آیا بزم توحید سے تبلیغ کا نعوہ آیا کوئی پہنے ہوئے قرآن کا جامہ آیا قرآن تو منبع کرم جود و سخا ہے قرآن نوازش ہے عنایت ہے عطا ہے قرآن تو انسانوں پہ احسان ہے رب کا قرآن حقیقت میں خزینہ ہے ادب کا قرآن کے اوصاف ہیں اوصاف حمیدہ قرآن ہے سرکار دو عالم کا قصیدہ کوئی دکھلائے تو قرآن محمد جیسا شان میں جس طرح لا شریک اس طرح مصطفیٰ بھی کوئی دوسرا نہیں نہیں ہے کوئی بھی انسان محمد جیسا خدائی میں مولا علی کا ہے یہ معجزہ نبی کا ہے قصہ علی کا ہے تاریخ معتبر میں حراوی کا یہ بیان خیبر کی فتح پا کے تھے سب لوگ شادما ان کو ہوئی جو وادی سیبہ میں دوپہر آرام کا خیال کیا سب نے بے خطر مسرور تھے علی بھی رسول کریم بھی اللہ نے غنی بھی کیا تھا رحیم بھی اللہ کے نبی جو مسرور ہو گئے شیر خدا کی گود میں سر رکھ کے سو گئے حیدر کی گود میں سر زیشان رکھ دیا جیسے کسی نے رحل پہ قرآن رکھ دیا نہیں ہے کوئی بھی انسان محمد جیسا نہیں ہے کوئی بھی انسان محمد سر زیشان رکھ دیا جیسے کسی نے رحل پہ قرآن رکھ دیا سانوے مرتضی پہ محمد تھے مہوے خواب
منبر پہ جیسے رکھی ہو اللہ کی کتاب فضل خدا سے دونوں ہی اتنے قریب ہیں یہ جس کے شیر ہیں وہ اسی کے حبیب ہیں کعبہ اگر نبی ہے تو محراب ہے علی نایاب مصطفیٰ ہے تو نایاب ہے علی ہادی ہے کملی والے تو حیدر امام ہے ان پر اگر درود تو ان پر سلام ہے جو حسن ہے ادھر وہی جلوہ ادھر بھی ہے واللہ جیسا تکیہ ہے ویسا ہی سر بھی ہے نہیں ہے کوئی بھی انسان محمد جیسا تکیہ ہے ویسا ہی سر بھی ہے القصہ سو رہے تھے بڑی شان سے نبی آرام کے خیال سے خاموش تھے علی یہ سوچتے تھے کیسے جگائیں رسول کو سوئے ہیں کس طرح سے اٹھائیں رسول کو تا ایک طرف رسول کے آرام کا خیال تو ایک طرف نماز کے چھٹنے کا تھا ملال افسوس وقت عصر نمازیں علی گئی سورج ہوا غروب جماعت نکل گئی جب ہو گئی نماز قضا بوتراب کی سملی نہ پھر سمالے سے حالت جناب کی اس غم سے درد و رنج کے چشمے ابل پڑے شیر خدا کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے آنسو گیرے رسول کے چہرے پہ جس گڑی اللہ کے نبی کی وہی آنکھ کھل گئی فرمایا قبلی والے نے مولا کے شیر سے کیا بات ہے علی کہو روتے ہو کس لیے بولے علی حضور سید حجاز روتا ہوں اس لیے کہ قضا ہو گئی نماز اللہ کے نبی نے سنا جب یہ ماجرہ مغرب کی سمت دیکھ کے بولے یہ مصطفیٰ سورج کو حکم دے تو نکلنے کا اے خدا دیتا ہوں واسطہ میں علی کی نماز کا قربان کملی والے محمد کی شان پر سورج پلٹ کے آگیا پھر آسمان پر نہیں ہے کوئی بھی انسان محمد جیسا ہماری آنکھ نے دیکھا ایک عالم بنے ہیں لفظ کن سے لاکھوں عالم خدا کی ذات رب العالمی ہے محمد رحمت للعالمی ہے خدا کی خدائی کی اس جہاں تک محمد کی شان رحمت وہاں تک جہاں تک خدائی وہاں تک محمد جہاں تک محمد وہاں تک خدائی نہیں ہے کوئی بھی انسان محمد جیسا شافعِ روضِ جزا تب خیال آیا کرے نالین پاؤں سے جدا غیب سے آئی ندا یہ قصد ہے کیا آپ کا تم پئے نالین آؤ مصطفیٰ کیونکہ کانپتا ہے عرش یہ تو طالبِ نالین ہے میاں چوم لینے دو اسے نالین یہ بے چین ہے عرض کی پھر آپ نے خالق جن و بشر کیا سبب ہے طور پہ جب تو ہوا تھا جلوگر حکم تھا موسیٰ کو کرے نالین پاؤں سے جدا اور مئے نالین مجھ کو عرش پہ بلوا لیا تو غیب سے آئی نہیں دا میاں غیب سے آئی نہیں دا اس بات پر بھی غور ہو میاں تم کہا موسیٰ کہا وہ اور تھے تم اور ہو یا محمد وہ نبی تھے لیکن تم پیغمبر بھی ہو اور محبوب بھی وہ فقط طالب تھے تم طالب بھی ہو مطلوب بھی یا محمد وہ نبی تھے لیکن تم ہمارا نور ہو بات اتنی ہے کہ تم خود ہی چراغ طور ہو عرش کی زینت تم ہی ہو مصطفیٰ فرشتے تو فرشتے خود خدا پاک کہتا ہے ان اللہ و ملائکاتہ یا صلون علی النبی نہیں ہے کوئی بھی انسان محمد جیسا
سے آدم کو نکالا تھا خدا نے جس گھڑی جنت سے آدم کو نکالا تھا نہ کوئی ان کا ہمدم تھا نہ کوئی رونے والا تھا وہ روتے تھے تو ان پہ جانور ہستے تھے تھم تھم کے فرشتے بھی قریب آتے ہوئے ڈرتے تھے آدم کے یہ عالم تھا کہ قطرہ کر نکل جاتے تھے چوپائے انہیں یہ وہم تھا کہ ان سے خدا نہ خوش نہ ہو جائے میاں کئی سو سال جب گزرے تب آدم کو یہ یاد آیا لکھا تھا عرش پر ایک نام جس پہ حق کا تھا سایہ دیا آدم نے پھر اللہ کو اس نام کا صدقہ رسول پاک کا آمنہ کے لال کا صدقہ سنا جب نام تو دریائے رحمت جوش میں آیا خطا آدم کی کر کے معاف پھر اللہ نے فرمایا اے آدم جس نام کے صدقے میں تیری بات بنی ہے اس نام کے صدقے میں کائنات بنی ہے نہیں ہے کوئی بھی انسان فرشتے چوم لیتے ہیں قسم کھاتا ہوں میرا منہ فرشتے چوم لیتے ہیں زباں سے جب نکلتا ہے میری نعرہ محبت کا کسی کو دعوی حق تھا ان الحق کہہ گیا کوئی نہیں دیکھا کسی کو جو کرے دعوی محمد کا نہیں ہے کوئی بھی انسان سایہ تھا یا سایہ نہ تھا قط کا مصور کھینچنے بیٹھا جو نقشہ اس سے ہی قط کا قمر کا یہ پتہ رکھا کہ خط کی چانہ داور کا تعریف کیا کروں میں محمد کے میم کا اس میم سے ہے دفتر الف لام میم کا وحدانیت کا جس کو اگر ذوق و شوق ہو پردہ اٹھا کے دیکھ لے احمد کے میم کا نہیں ہے کوئی بھی انسان محمد جیسا سے لاؤ